مجھے خوب یہ پتا ہے کسی اور طرف جانے کی اسے نہیں ضرورت کسی اور طرف جانے کی اسے نہیں ضرورت جو غلام ہے تمہارا مجھے خوب نعرہ رسالت دم مدار دم مدار دم مدار عرصِ مدار العالمین مجھے خوب یہ پتا ہے اور جو علی کے شاہزادوں کا چھلا جو علی کے شہزادوں کا چھڑا ہے ذکر ایک دم جو علی کے شہزادوں کا چھڑا ہے ذکر ایک دم تیرا چہرہ کیوں ہے اترا مجھے سبحان اللہ سبحان اللہ سامعین حضرات یہ پروگرام آپ کی خدمت میں سلسلہ مداریہ زندہ باد یوٹیوب چینل کی جانب سے پیش کیا جا رہا ہے مجھے خوب یہ پتا ہے جو علی کے شہزادوں چھڑا ہے ذکر تیرا چہرہ کیوں ہے اترا مجھے خوب یہ پتا ہے تیرا چہرہ کیوں ہے اترا مجھے خوب یہ پتا ہے کہ جو چہرہ کیوں ہے اترا مجھے خوب یہ پتا ہے تیرا چہرہ کیوں ہے اترا مجھے خوب یہ پتا ہے اور ایک شعر اپنے آقا کی بارگاہ میں سبھی مداریوں کی جانب سے پیش کر رہا ہوں لہذا فرمائیں ٹھیک ہے گا روحل بھائی کہ تیرے ہاتھ پر بکا ہوں میں یہ جانتا ہوں تیرے ہاتھ پر بکا ہوں میں یہ جانتا ہوں تیرے ہاتھ پر بکا ہوں میں یہ جانتا ہوں ہے یہ فائدے کا سودا پتا مجھے خوب یہ پتا ہے تیرے ہاتھ پر بکا ہوں میں یہ جانتا ہوں آقا تیرے ہاتھ پر بکا ہوں میں یہ جانتا ہوں
پتا ہے یہ فاقد قصبا. اور سرکار کی کرامت کو ذہن میں رکھیں اور یہ شعر بھی کہ ہے چلا ہے چلا تو یہ کہہ کے مجھے وہ بلا رہا ہے چلا تو یہ کہہ کے مجھے وہ بلا رہا ہے چلا تو یہ کہہ کے مجھے وہ بلا رہا ہے جو حسین کا ہے بیٹا مجھے خون جو حسین کا ہے بیٹا مجھ محبوب یہ مجھ خوب یہ پتا ہے جو حسین کا ہے بیٹا مجھے خوب یہ پتا ہے اور کہا غوث نے بہن سے جو مدار پاک چاہے کہا غوث نے بہن سے جو مدار پاک چاہے کہا تو بنے تیرا نصیبہ مجھے خوب مجھے خوب یہ پتا ہے کہاں غوث نے بہن سے جو مدار پاک چاہے کہاں غوث نے بہن سے جو مدار پاک چاہے تو بنے تیرا نصیبہ مجھے خوب یہ پتا تیرا نصیبہ مجھے خوب یہ پتا ہے کہاں غوث نے بہن سے جو مدار پاک چاہے کہاں غوث نے بہن سے جو مدار پاک چاہے تو بنے تیرا نصیبہ مجھے خوب یہ پتا ہے تو بنے تیرا نصیبہ اور یہ شعر بھی مجھے خوب یہ پتا ہے کہ تیرے سلسلے سے ہٹ کے کوئی سلسلہ نہیں تیرے سلسلے سے ہٹ کے کوئی سلسلہ نہیں ہے تیرے سلسلے سے ہٹ کے ادنا ہو یا آلہ مجھے پتا ہے ادنا بابا نعرہ تکبیر دمدار دمدار سبھی بولے دمدار دمدار فیضان مدار العالمین عرس مدار العالمین
مجھے خوب یہ پتا ہے تیرا سلسلے سے ہٹ کے کوئی سلسلہ نہیں ہے تیرا سلسلے سے ہٹ کے کوئی سلسلہ نہیں ہے کوئی ادنا ہو والا مجھے خوب پتا ہے کوئی اب نہ ہو والا مجھے خوب یہ پتا ہے اور یہ شعر اتارے خاص مجھے خوب یہ پتا ہے تیرے سلسلے سے ہٹ کے مجھے خوب یہ پتا ہے کہ تو جو چاہے تو پل میں میری زندگی بدل دے تو جو چاہے تو پل میں میری زندگی بدل دے تو جو چاہے تو پل میں میرے آقا میرے مولا مجھے خوب پتا ہے تو جو چاہے تو پل میں میری زندگی بدل دے تو جو چاہے ایک پل میں میری زندگی بدل دے میرے آقا میرے مولا مجھے خوب یہ پتا ہے میرے آقا میرے مولا تو جو چاہے تو پل میں میری زندگی بدل دے میرے آقا میرے مولا مجھے خوب یہ پتا کہ میرے دل کی تیرگی پہ جو چمک ملی ہے کاشف میری دل کی تیرگی پہ جو چمک ملی ہے کاشف میری دل کی تیرگی پہ جو چمک ملی ہے کاشف یہ ہے نور فیض آقا مجھے خوب یہ پتا ہے یہ ہے نور فیض آقا مجھے خوب یہ پتا ہے خدا کا ایک کرشمہ مجھے خوب مجھے خوب یہ پتا ہے تیرے سلسلے سے ہٹ کے کوئی سلسلہ نہیں ہے تیرے سلسلے سے ہٹ کے کوئی سلسلہ نہیں ہے تیرے سلسلے سے ہٹ کے کوئی سلسلہ نہیں ہے کوئی ادنا ہو والا مجھے خوب یہ پتا ہے کوئی ادنا ہو والا مجھے خوب یہ پتا ہے
کہ جو علی کے شہزادوں کا چھڑا ہے ذکر جو علی کے شہزادوں کا چھڑا ہے ذکر चेहरा क्यों है उतरा मुझे पता है तेरा चेहरा जो अली के शहज़ादे का चेहरा है ज़िक्र एकदम जो अली के शहज़ादे का चेहरा है ज़िक्र एकदम तेरा चेहरा क्यों है उतरा मुझे खूब ये पता है तेरा चेहरा क्यों है उतरा मुझे खूब ये हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर सिलसिले मदारिया जिंदाबाद टाइप करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले।